देखें मुझे जब वो आंखें मैं खो जाऊं इन आंखों के रस्ते मैं उसके दिल में समाऊं कुछ कह न पाऊं से मैं कुछ सुन न पाऊं उसके बिना मेरा जीवन जैसे कोई सुना गाऊं से कोई कहीं चुपके से वो दिल में समा जाए साजना कयामत होगी आज रुस्वा तेरी गलियों में सियासत होगी 11 महीनों में अवाम का क्या हो गया है हाल अभी 4 साल मजीद टिकाकर शामत होगी हो रही हैं बजट की तैयारियां थर में फैलती जा रही हैं बीमारियां हो गई है तेरी बल्ले बल्ले हो जाएगी बल्ले बल्ले डॉलर वांगू तेल ते बिजली हो जाए जे थले थले T20 के मैदानों में बज रहे हैं जीत के साथ मेरे दिल की है आवाज अब तशरीफ लाते हैं नुमान निजात मुज़ाकराती टीम की तरफ से आप सब लोगों को मुज़ाकरात में खुशामदीद और वो मेरे नाजरीन जो घर पे बैठे हैं उनको भी अस्सलाम वालेकुम चादर पे खोल के लवो तुसी मिर्ज़े जट वंगर लाई है देखिए अच्छी लगती है चादर तुसी उत्ते लम्मे पै के आइटम करनी मिर्ज़ा जट सी जो साहब ने तीर तोड़े सन ना उहदे तीर सारे तोड़ते उदों चादर लपेटी सी इसने चादर सही करे खुसरों के गुरु लग रहे हैं सीधा सीधा बोलो ना आपके गुरु लग रहे हैं चारों सूबों में अपनी अपनी ट्रेडिशनली चादर लेने का तरीका है करो करो सौखा ना आराम ना गल करता है चारों सूबों में तेन दही आप लिया पो ना घर का 2 फलांग जा फिर पिछों मांग आवे अद्धा किलो नहीं 2.5 पै लाया मिर्चा भी ले अच्छा इधर पूतना लाया खेती मार पढ़े लिखे लोग भी कहते हैं कांजी क्या होती है भावे नाना सका डस के बेचन दिया क्रिस गेल ने चाचे ते दावा किया क्या कहना मेरी अम्मी पाकिस्तानियों ने फड़ी तो तुम्हारे कहने का मतलब है कि इनकी शक्ल जो है वो क्रिस गेल की वालदा से मिलती है लो मिलती नहीं है ने बड़ा चलाक आदमी बड़े तरीके ना तवा लाने साडा अच्छा हमारा क्या मकसद है कि इसकी शक्ल जो है क्रिस गेल की अम्मी से मिलती है अच्छा ये भी बिस्ती है जो समझे थे और चाचा ने अपनी चाची साडी ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਘਰੋਂ ਬਿਸਤ ਹੋਇਆ कैसे बात है ਤੋਤੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਕਰਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਰੇਲੇ ਲਿਆਇਆ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਨੇ ਵਿੱਚ ਕੀਮਾ ਭਰਿਆ ਤੇ ਕਰੇਲੇ ਉੱਡ ਗਏ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਦੇ ਦੀ ਕੁੰਡੀ ਖੜਕਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਛੱਤ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਾਲਣ ਬੈਠਾ लेकिन मैं ये सोच रहा था मैं यही सोच रही हूँ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਗਤਾ ਕਰਾਂਗਾ मैंने कुछ नहीं जैसे लालू खेत में हिजड़े होते हैं यार मैंने चाचा को कुछ बोला नहीं मैं खाना खा चाचा की इज्जत किए जा रहा हूँ मैंने लालू खेत में हिजड़े होते हैं बधाइयां भी उर्दू च मांगते हैं अल्लाह दिए काका अल्लाह से बहुत सी लंबी उम्र दे मैंने मीठी हलीम लेनी है छोटे शहर में खुसरे में अल्लाह जीवे काका अब कोई फर्क पड़ा सर बेफिक्र बेहतर हुई अब ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਖੁਸਰੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪਾਂ ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲਾਰੀ ਅੱਡੇ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੇਲ ਚੇਂਜ ਕਰਾਇਆ ਉੱਥੇ ਨੱਚ ਪਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਜਨ ਨਵਾਂ ਬਣਾਇਆ ਉੱਥੇ ਇੰਜਨ ਕਰਤਾ
کسی نے موبائل بدلیا وہ گڈی تھلے وڑ کے ہی نہیں گئے. یہ آج چل نکلی ہے یہ نعمان پہنچے گی تیری جوانی تک. یہ ان کو کچھ نہیں کہنا کیونکہ یہو جہ ڈیفینس چ نے پڑھے لکھے گزرے. نہیں یہو جی ڈیفینس ماڈل ٹاؤن اسلام آباد کینٹ نا انگریزی سے بدائیاں مانگتے ہیں. کیسے آئی ایم ناٹ ہجڑا, آئی ایم ناٹ وومین, آئی ایم ناٹ مین, آئی ایم ڈبل مائنڈیڈ. عام آدمی تو تصویری اترواتا نا آرام سے. یہ ہجڑے کیسے تصویر اتراتے ہیں؟ کیمرے لے ریڈی ہو, کیمرے والے فوٹوگرافر کہتے ہیں ایکشن. یہو جہ سیانے خسرے جب نچن کا ٹائم مک جاتا پھر کرکٹ ٹیم چلے جاتے اتنے جا کے بالنگ کرا. چل وے سیدھا ہو, آپ سیدھا ہو, بلا نا میرے والے سیدھا کر. دیکھے نے میں بڑے بلے لیا نہیں گیند سٹ نہیں نعمان گیند سٹ گیند. ہلی نانی راجا تماش بھی بعد چ ویکھی گیند ول دھیان کر. کاؤنٹری جی گیند کیویں کرا دے. آج مذاکرات میں جو شخصیت جلوہ گر ہیں ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ وہ لور ہیں, آرٹ لور ہیں. تھمری انہوں نے گود لے رکھی ہے, دادرے کے بغیر ان کا پل نہیں کوئی گزرتا. سیاست کا بھی تڑکا لگا لگو لیتے ہیں جب من چاہتا ہے ان کا. بہت مداح ہیں ان کے, اور میں تو بھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ ہم مداح ہیں ان کے. وہ کسی کے مداح ہو نہ ہو لیکن ہم مداح ہیں ان کے. بہت ساری تالیوں میں ویلکم کہتے ہیں جناب میاں یوسف سلی. کراچی سے تشریف لائی ہیں, ماڈل ہیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ آئی اور بس آ کر چھا گئی. بہت ساری تالیوں میں ویلکم کیجیے گا متیرا جی کو. سر کیونکہ میاں یوسف سلی اتنا مشہور ہے اور خیر نام تو میاں یوسف صلاح الدین ہے تو ہم اتنا وہ بالکل کہیں. میں آپ کو یہ عرض کروں کہ یہ ایکچولی میرے جو والد تھے جی ان کا نام تھا میاں صلاح الدین اور ان کو لوگ پیار سے میاں سلی کہتے ہیں. اچھا. ان کے فوت ہونے کے بعد پتہ نہیں آہستہ آہستہ کس طرح لوگوں نے مجھے بھی یوسف سلی کہنا شروع کر دیا. تو میں نے بھی اس کو ایکسیپٹ کر لیا. میں نے کہا بھی اچھی بات ہے. تو پھر وہی نام کیا کہتے ہیں. تو والد کا وہ نام اب جی آپ کے اوپر اور ابو کی یاد بھی تازہ رہے. متیرا جی ویلکم ٹو مذاکرات. Yes, I'm really happy and I'm honored to be here. I'm a huge fan. ارے تھینک یو ویری And مچ. آپ نے بولا ایک لور ہے اور ایک آرٹ لور ہے. تمہاری دونوں لوگ ادھر ہے. کہ آرٹ لور ہیں آپ, ویسے آرٹ ہے, ہم آپ دونوں کے لور ہیں. آپ کچھ ادھر لاتے بہانا پایا, اصل گل ادھر لی. بہانے سے ٹرن ہوں گے. ابھی نواب صاحب جانتا ہوں میں, مجھ سے کہہ رہے کہ پریتی زنٹا کی شادی ہو گئی. میں نے کہا نہیں. کہہ لگے اس سے کہو کر لے. میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے کب تک میرے آسرے پہ رہے گی. ابے نہیں, جب تک یہ نہیں کہیں گے وہ شادی نہیں کرے گی. کیوں؟ انہوں نے ٹینٹ لانے. یہ سب ہمارے یہ جو مذاکراتی ٹیم ہے آئی ایم شیور آپ ان سے واقف ہیں اور یہ سب آپ سے واقف. عرض کروں کہ میں بھی آپ کو یہی عرض کر رہا تھا کہ میرے ہم اندرون شہر میں جو میرا کیبل ہے اس پہ 3 پنجابی ڈراموں کے چینل ہیں. ارے واہ واہ. اور میں رات کو لازمی سونے سے پہلے میں ضرور میں دیکھتا ہی پنجابی ڈرامہ. انسان سوتا ہے خوش ہو کے سوتا ہے, تندرست ہو کے سوتا ہے, ہنس کے سوتا ہے. تھینک یو سر. پہلی مرتبہ لاہور آئی ہیں
نہیں پہلی مرتبہ نہیں, بہت دفعہ, بٹ آئی سین یور شو اینڈ آف کورس یہ سارے لوگ اتنے ٹیلنٹڈ ہیں اور دیر ٹو گڈ, اور میرا فیوریٹ تو وہ رہانی جی. تھینک یو. اچھا یہ اکیلا فیورٹ ہے, ہم کچھ بہن آئے ہیں. یہو جی آواز میٹرو بس تو نہیں آدی. اگلا اسٹیشن کچہری. آپ لوگ کو تو پرفارم کر کے مجھے امپریس کرنا چاہیے کہ میں آپ لوگ کو بھی پسند کروں. یار انگلش بڑی اچھی بول رہی ہے یار, سانو نہیں انگلش آتی. How do you do the model town to Gulbarg to Kent area and Pakistan Kent and the West Indies to tomorrow Chris Gayle and West Indies and Australia. یار یہ پوری سمجھا کیسی بڑا کو یار. یوسف صلاح الدین صاحب اور متیرہ صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. مزیدار گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, لیکن ہماری مجبوری ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا. ڈی جے کہاں تک سنو گے, کہاں تک سناؤں, جب آٹا ہو مہنگا تو بولو کیا کھاؤں, بازاروں پہ جا کے چڑھاوے چڑھاؤں, کسی روز جو گیس پر کچھ پکاؤں, میں پیٹرول پہ گاڑی کیوں کر چلاؤں کہ بس میٹرو پہ ہی میں آؤں جاؤں. You have to do a coochie coochie for him because I that will was do it. میری بڑی بین البر اعظمی اسٹوری ہے. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. کہا جاتا ہے جنہیں لاہور نہیں تکیا اور جمیا ہی نہیں, اور ماشاءاللہ آپ کی حویلی جتنا لاہور مشہور ہے اپروکسیمیٹلی اتنی ہی آپ کی حویلی بھی مشہور ہے کہ لاہور گیا. اچھا یوسف سلی دی حویلی گیا, وہ ایک ثقافتی مرکز بن چکا ہے مورلیس. تمام سرگرمیوں کا جو ثقافت کے حوالے سے ہوتی ہیں, کوئی بھی ہمارا باہر سے آتا ہے تو دے وڈ لو ٹو کم ٹو یور پلیس. آپ بھی ماشاءاللہ اتنے کھلے دل والے ہیں کہ یو انوائٹ ایوری بڈی. آؤ جی. ویسے بھی اب کل اتوار تھی, سارے دن لوگ, فیملیز, بچے, اسٹوڈنٹس بہت آتے ہیں. کبھی لمس کے اسٹوڈنٹ آ گئے, کبھی اس کے آرکیٹیکچر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس آ گئے, تو لاٹ آف پیپل کم. اینڈ میں ہمیشہ اس گھر کو, میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کیونکہ پاکستان بننے سے پہلے یہ اس گھر میں ان لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا تھا جنہوں نے پاکستان بنایا. زمبابوے میں مینوفیکچر ہوئی, وہیں آپ پلی بڑی ہوئی, اور پھر اس کے بعد آپ پاکستان بھیج دی گئی. بھیج دی گئی نہیں, ماما پاکستانی, آدھی آدھی ہوں کھچڑی. تو آپ نے جو فیلڈ چوز کی وہ شوبز کی دنیا, وائی؟ ویل بیسکلی شوبز کی دنیا میں بس ایویں آ گئی. ان کو بڑی پتا ہے میں کس طرح آئی ہوں. متیرہ آپ کو پتا تھا, were you sure کہ یہ ہو جائے گا, آپ اتنی فیمس ہو جائیں گی؟ ویل ٹو بی آنیسٹ نہیں, میں وہ ایک ملنگ برڈی تھی, اپنی دنیا میں تھی, اینڈ آئی ریئلی ڈنٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ فیم اینڈ دس اینڈ دیٹ. مسٹر بابر, فریا, الطاف, فرشتے, these people are the ones who've guided me a lot. جمل صاحب جو بالکل بالکل, you have to do a coochie coochie for him because I that will do it. لو جی اس نے اتفاق دیکھو, میری پیدائش بھی زمبابوے کی, اس تو بات ہے پیدائشاں بند ہوئی, اور میرے والد صاحب وہ بھی زمبابوے تھے. اچھا لو جی ڈبل سے آپ. البتہ والدہ میری کینیا تھی سی. کینیا کے نال نا, کینیا کے ساتھ ایک گاؤں تھا کینا پروت. چڑی بچاری کی کرے تھے, ٹھنڈا پانی پی مرے. چاچے کی والدہ کینیا کی تھی اور چاچے کا اپنا بچپن صومالیہ میں گزرا. چاچے کا بچپن صومالیہ میں گزرا اور لڑکپن ہائے ایتھوپیا میں. لڑکپن ایتھوپیا میں اور جاوانی نائجیریا میں. لڑکپن ان کا افریقہ کے جنگلوں میں گزرا. یہ ٹارزن کے ساتھ لٹکا کرتے تھے, لڑکپن ہو گیا. تو چچا تو نہ ہوئے, یہ تو چلتی پھرتی گلوبل وارمنگ ہو گئے. میری بڑی بین البر اعظمی اسٹوری ہے. سائمہ خان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شی از اے ایسٹروپامسٹ. ان فیکٹ ہم نے, میرا خیال ہے کوئی
एक 100 प्रोग्राम तो इकट्ठे किए होंगे। अरे अल्लाह, मतीरा जी का भी वो डेट ऑफ बर्थ ले लीजिए जी जी। ताकि उस पर भी आप थोड़ा सा काम शुरू कर दें। यूसुफ सलाउद्दीन साहब के साथ और मतीरा जी के साथ बातों का सिलसिला तो हमारा जारी रहेगा, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है आज के वीडियो क्लिप्स का। चलिए चल के दिखाते हैं आपको आज के वीडियो क्लिप्स, और आपने बताना है कि ये वीडियो क्लिप्स जो हैं हमने कौन सी फिल्म से लिए हैं। 3 ऑप्शंस मैं आपको दे देता हूँ। पाकीज़ा, जब जब फूल खिले, और तुम सलामत रहो। चलिए चल के देखते हैं आज के वीडियो क्लिप्स। तू हर वक्त इतना गुस्से में क्यों रहती है? तू कौन होता है पूछने वाला? अरे अरे, मैं आज उसकी ऐसी मरम्मत करूंगी, आइंदा से वो गांव की हर लड़की को अपनी माँ बहन समझेगा। जी हाँ, कल तो वाकई 12 तारीख है। जी हाँ, कल 12 तारीख है और आपका बेटा वापस आ रहा है। आ नहीं रहा मियाँ। अरे आ चुका है। तूने तो मुझे फौरन ही पहचान लिया। मैंने सोचा था कुछ बनाऊंगा तुझे। बेईमान चाहूं तुझे सुबह हो शाम, बेईमान चाहूं तुझे सुबह हो शाम। जी, वीडियो क्लिप्स आपने देखे। अगर आपका जवाब दुरुस्त होगा तो आपका नाम शामिल कर लिया जाएगा रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई है 0 मीटर मोटरसाइकिल की कुरअंदाजी में। अगर आप हमारी दुनिया टीवी की वेबसाइट पर जवाब लिखकर भेजते हैं तो वहां पे भी आप जीत सकते हैं एक अदद सैमसंग गैलेक्सी स्टार मोबाइल फोन। आप अगर खुश नसीब होंगे तो दोनों चीजें आप जीत सकेंगे। अब वक्त हुआ है उस खुश नसीब का नाम अनाउंस करूं जो जीते हैं ये सैमसंग का गैलेक्सी स्टार मोबाइल। हमारे 31 मार्च के प्रोग्राम के विनर, उनका नाम है शाहिद, और शाहिद भाई का ताल्लुक है लाहौर से। जी डीजे। चेहरे पे मेरे जुल्फ को बिखराओ किसी दिन, जो हमको खिलाते हो वही खाओ किसी दिन, निचली सतह पे लाओ सभी भाव किसी दिन, अच्छे से किसी काम पे इतराओ किसी दिन, अपने किए पे तुम भी तो पछताओ किसी दिन, क्या रोज गरजते हो बरस जाओ किसी दिन। मतीरा सचमुच अब इश्क में गिरफ्तार होने वाली है। अरे अब गंगा शीशा ले आई भाई। और मुंडिया मैनू खिलाफ ला दे भाई। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। ये सब बसंत का त्यौहार माशाल्लाह बड़े जोशो खरोश से मनाया जाता था पाकिस्तान में, और लाहौर में तो बहुत ही ज्यादा, और एक फेस्टिवल की हैसियत रखता था, और आपकी हवेली के ऊपर एक अपना ही जश्न हुआ करता था। डू यू मिस इट? क्या बात कर रहे हैं। ऑब्वियसली, मतलब कि मैं शहर के अंदर ही रहता हूँ और मुझे इतना दुख होता है कि जब इतवार के इतवार बसंत हो या ना हो, इन्होंने पता है अंदरून शहर के विच गुड्डी उड़नी। मियाँ साहब बड़े प्यारे ने, साड़ी शख्सियत ने। इन्हों को मुख्तलिफ किस्म, इन्हों को क्लिंटन भी है, बिल क्लिंटन भी इन्हों को बसंत मना के गया। इन्हों को उर्दू दे, कराची बॉम्बे के लोग भी, पंजाब के लोग भी हर गाँव की जुबान च बोलते हैं। सानू कह रहे हो पावे पक्के नहीं पावे खाओ, लाहौर की बोली। बिल क्लिंटन को कह रहे हैं ये स्टेप्स। अपनी हवेली के अंदर बड़ी दानिशवर गुफ्तगू करते हैं। कैसे? हाँ, गालिब साहब ने यही कहा और इलामा साहब ने भी ये फरमाया तो हूँ बाहर कुल्फियां वाला तो उन्होंने कुल्फी खोए दी होंगी है, सानू चारण दे बल्लो चलो और कितना वेज आ गए रंगबाजी ना कर, कुल्फी खोए दी होंगी, तू केले की तीला नहीं देता होंगे। तो फिर अंदर आन के हाँ तो गालिब साहब ने ये कहा था। मतीरा जी होस्टिंग कर रही हैं आप, उसके बाद अब सिंगिंग में भी पिछले दिनों एक गाना भी रिलीज हुआ, तो आपने सोचा था कि इतनी जल्दी और इतनी तेजी से आप पाकिस्तानी ऑडियंस को कैप्चर कर लेंगी? नहीं, अभी तो कैप्चर तो नहीं करा। अच्छा, नहीं किया। यानी कि अभी कौन है जो आपके नाम से वाकिफ नहीं है? हाँ, बहुत सारे लोग हैं जो मेरे नाम को जानते नहीं है, और मैं बोलती हूँ कि नाम को जानना बहुत बड़ी बात नहीं होती. It's not. You should be. People should be addicted to you. You know, people Don't you should think so? People are addicted to more. you? Don't you think so? I think I want to make the addiction and craving more. मतीरा को आप लोगों ने सही तरह असल में अभी समझा नहीं. आप समझाइए भाई साहब.
ان کی سگنیچر ٹیون ہے وہ کریں نا کوچی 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 کیا کہ بتائیں ذرا. صحیح نہیں, اپنی بچی کی کوالٹی آپ ہی جانتے ہیں. اور میاں صاحب آپ کی اسٹوڈنٹ لائف کیسی تھی؟ شرارتی تھی؟ بڑی شرارتی, کوئی پڑھنے کا شوق نہیں سی. ٹھیک ہے. اچھا, اور ایف اے تک ایجسن کالج میں. ایجسن کالج میں یہ تھا کہ آپ کے اوپر سختی تھی. ٹھیک ہے, آپ نے سپورٹس ضرور کھیلنی ہے, شام کو آپ ادھر ادھر نہیں بھاگ سکتے. جب ایف اے کے بعد ہم گورنمنٹ کالج پہنچے وہاں تو موجاں ہی موجاں. پھر اس کے بعد کوئی اچھا, تو شعیب ہاشمی صاحب میرے استاد تھے, انگلش وہ پڑھاتے تھے, تو میں کبھی ان کی کلاس میں نہیں گیا. تو مجھے انہوں نے کہنا ہے الو دیا پٹھیا ہے, تو میرا اسٹوڈنٹ ہے, تو میری میں نظر نہیں کبھی آیا آپ نے کلاس میں. پتہ نہیں کس طرح ہم کیا کرتے تھے, لیکن بہرحال پڑھ لکھے گئے تھوڑا بہت. متیرا جی, کیا مطلب ہے آپ کے اس نام کا؟ Oh, it means beautiful woman. اچھا. It's Mathira. My dad always called me that. My dad named me. یہ وہاں کی زبان کا لفظ ہے؟ It's a Hebrew name. اچھا. Hebrew ہے. آپ اس فیلڈ میں ہیں, ماڈلنگ بھی کر رہی ہیں, گانا بھی گا رہی ہیں, آئٹم سانگ بھی کیے ہیں. کیا آپ کسی سے متاثر ہیں؟ Well, basically, مجھے جو اچھا لگتا ہے اینڈ جن لوگوں کے ساتھ میں نے کام کرا ہے وہ لوگ مجھ پر بہت ٹرسٹ کرتے ہیں جب وہ مجھے کام دیتے ہیں. سو آئی ایم ریئلی ہیپی اینڈ میں متاثر نہیں ہوتی لوگوں سے. میری عادت یہ ہے کہ متاثر کرنے کی ہے, ہونے کی نہیں ہے. اب لوگ ہو جاتے وہ الگ بات ہے. نہیں تو جب آپ پروگرام کوئی کنڈکٹ کر رہی ہوتی ہیں تو کوئی ذہن میں کوئی تو بات ہوگی جو کہنی ہے, کچھ نہیں کہنی, اور پھر لائیو کالز یہی تو چیز ہوتی ہے کہ میرے ذہن میں کچھ نہیں ہوتا, میں بس بول دیتی ہوں اور پھر بعد میں مجھے پتا چلتا ہے میں نے کچھ بولا ہے. لوگ آ جاتے ہیں زیادہ ہی بولا ہے. لائیو کالز بھی آپ ریسیو کرتی ہیں تو آپ پریشان نہیں ہوتی جب آپ سے الٹے سیدھی کوئی بات کر دی جاتی ہے اور آپ پروگرام بھی کنڈکٹ کر رہی ہوتی ہیں؟ تو یہ بڑا ٹیمپرامنٹ کا کام ہے. پریشانی انسان ان چیزوں پر پریشان کرتا تو ہے. اس فون کرنے والے کے بارے میں کیا کہیں گی جو اس طرح کی کوئی فالتو بات کر دے؟ ہیرو بننا تھا, ہیرو بن گیا, جن کے سامنے بننا تھا. ہمیں کیا سانو کی مٹی پاؤ جو الٹی سیدھی بات کرتا ہے اسے کہتی ہوں کہ ہم کو سمجھ نہیں آیا تو انڈیا میں ایک پنجابی فلم میں آپ نے اچھا ساڈے نال دی گل کرو سی تے حکے بناਉਣ آئے مہمان ہونے ایویں نہ تسی چپڑا مہمان آئے ہیں نواب صاحب. جی, how was your experience working in India? It was really nice. Saroj ji was my choreographer and بڑا مزہ آیا. وہ لوگ بڑے الگ انداز سے کام کرتے ہیں اور پھر میں نے آ کر پاکستان میں بھی ایک آئٹم نمبر کرا تھا تو بہت ڈفرینس مجھے لگا. بٹ آئی ریئلی ویلیوڈ بوتھ آف دا ورک کیونکہ دونوں کام ہوتے ہیں اور دونوں نے مجھے اچھی خاصی جگہ بھی دی اور عزت بھی دی. آپ کے پاس تو غالباً نیشنلٹی تو زمبابوے کی بھی ہے. تو زمبابوے کی فلموں میں بھی کام کیا وہاں نہیں. تو جب آپ کے پاس انٹرنیشنل یا کسی اور ملک کی ہوتی ہے نیشنلٹی تو آپ کے پاس تو ایڈوانٹیج تھا, آپ تو ہندوستان بھی جا کے کام کر سکتی تھی. ویل میں کر رہی ہوں ایک پروجیکٹ. اچھا, اور آگے کام کر رہی ہیں آپ؟ ہاں, آئی ایم ڈوئنگ ون پروجیکٹ دیٹس گوئنگ ٹو بی انشاءاللہ ریلیز دس ایئر. اسی سال میں جی. ارے ویری گڈ ویری گڈ. سامیہ جی کچھ نکالا میاں صاحب کا حساب کتاب؟ ملٹی ٹاسکنگ آدمی, اور وہ تو سب لوگ جانتے ہیں لیکن ستارہ بھی یہ کہتا ہے, اس لیے مجھے تھوڑا سا بولنے دیجیے گا. اچھا. اور جو انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک سکسیسفل آدمی جو بچوں کو لگے گا کہ جی وہ ایک آسانی سے ان کو یہ سکسیس نہیں ملی, انہوں نے بڑی ایک ایسا آدمی ہے کہ جس نے خواب دیکھے بھی ہیں اور پھر ان کو حاصل کرنے کے لیے ایفرٹ بھی بہت کیے. سنگنگ اور یہ سارے جو آپ نے گنوائے اور جو ہے وہ رائٹنگ اور یہ سب کچھ, اس کے علاوہ ان میں جو دو انٹرسٹنگ چیزیں ہیں وہ ایک ہوٹلنگ کا بھی ان کے اندر جو ہے وہ ایک خوبی پائی جاتی ہے, مطلب کھانے پکانے سے ریلیٹڈ بھی جو ہے ان چیزوں سے. اور کچھ عرصے میں ان کا سیاست میں پھر سے کم بیک ہوگا. اور میں ان کی بات سے ایگری نہیں کرتی سر کہ آپ سیاست میں نہیں آنا چاہتے. جتنی سیاست آپ کو راس آنی اتنی کسی کو راس نہیں آنی. سامیہ جی, متیرا جی کے حوالے سے کچھ بتائیے. بے انتہا موڈی, الوژنس میں رہنے والی لڑکی, اس کی اپنی فینٹیسی ورلڈ ہوتی ہے, بڑی جلدی اعتبار کر لیتی ہیں لوگوں کو جو کہ
پھر بعد میں احساس ہوتا ہے. میرے پہ تو نہیں کیا آپ نے. متیرا اسٹبن بھی ہو. آئی ایم اسٹبن اور ہاں میں اپنی دنیا میں ہی رہتی ہوں. آئی ڈونٹ کیئر اچھی بات ہے. اراؤنڈ می. اعتبار نہیں کرتی میں خود پر بھی اعتبار نہیں کرتی, لوگ کر لیتے ہیں. پر یہ ہے کہ میں بہت اچھی طرح اٹیچ ہو جاتی ہوں, میں دوست اچھی طرح بنا لیتی ہوں اور میں بڑے صاف دل سے دوست بناتی ہوں. میں نے جو ذائچہ بنایا ہے آپ کا وہ بتا رہا ہے کہ آپ تینو کیا کھورا بنانا تو ذائچہ بنا. وہ ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ان قریب زمبابوے سے اور بھی لوگ بلوائیں گے. اچھا اور بتائیے سامیہ جی وتیرہ جی کے حوالے. اچھا اب اس انٹرسٹنگ ان کی زندگی میں اب ایک ٹرن جو آنے والا ہے کہ اس دفعہ متیرا سچ مچ اب عشق میں گرفتار ہونے والی ہے. ارے گنگا شیشہ لے آئی بھائی. اور مڈیا مینو خلاب لا دے بھائی. اور پورے اس نے عشق کرنا ہے خودکشی میں. اس میں میرا خیال ہے کچھ سچائی ہے. فیوچر میں کوئی ایسی پیش رفت ہونے والی ہے؟ Well, basically I am committed and so yes. وتیرہ جی نے یہ ایڈمٹ کیا ہے اور کمٹ کیا ہے کہ وہ کمیٹڈ ہے. بہت ساری تالیاں ان کی سچائی. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. میاں یوسف صلاح الدین صاحب ہمارے پاس موجود ہیں, وتیرہ صاحبہ ہمارے پاس موجود ہیں اور ڈی جے بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. جی ڈی جے. تحفہ قبول ہے ہمیں سرکار آپ کا, پہلے ہی بڑا سر پہ ہے ادھار آپ کا. لیڈر کوئی پھنسا ہو بچا لیتے ہیں جی آپ, دیکھا ہے کئی بار چمتکار آپ کا. اپنا تو کچھ نہیں ہے سبھی آپ کا تو ہے, یہ ڈار آپ کا ہے یہ نثار آپ کا. میاں صاحب آپ اس وقت 22 سال کے ہوتے تو کیا کرتے؟ 22 سال کے ہوتے تو یہاں نہ بیٹھے ہوتے, وتیرہ کو لے کے کہیں مری سیر کر رہے ہوتے. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. سر شارٹ کوشچنس وٹ ایور کمز فرسٹ ان یور مائنڈ. پاکستان کی ثقافت کو بچایا جا سکتا ہے تلواروں سے یا تہواروں سے؟ تلواروں سے تو کوئی بھی ثقافت نہیں بچائی جا سکتی. آئی تھنک سینسیبل پالیسی پلاننگ سے ہی ہوگا. یہ آپ کی دوستی رہی ہے کتابوں سے یا نوابوں سے؟ نوابوں سے بھی رہی, کتابوں سے بھی رہی. حکومت بنتی ہے نوٹوں سے یا لوٹوں سے؟ دونوں ضروری ہے ضروری آج کل کی سیاست میں. کیا دیکھنا پسند کرتے ہیں, عکس یا رقص؟ رقص اگر خوبصورت ہو تو بہت اچھا لگتا ہے. بالکل. محبت بڑھانے کے لیے کس کا تبادلہ ضروری ہے, دلوں کا یا تحائف کا؟ سب دلوں کا آئی تھنک ضروری ہے, لیکن اس طرح ہوتا نہیں ہے میرے خیال. اس میں تحفے ڈال دی جائیں تو آج کل کے زمانے میں جو تحائف کا ہی زیادہ دکھاوے کا, تحائف کا. موڈ بہاری ہو تو کیا اچھا لگتا ہے, سننا یا سنانا؟ سننا اچھا لگتا ہے کہ جب پھول نکلے ہوں, جیسے آج کل کا موسم ہے. جی میاں صاحب سے کوئی سوال پوچھنا چاہیں؟ جی میاں صاحب آپ اس وقت 22 سال کے ہوتے تو کیا کرتے؟ غالب صاحب نے کہا ہے کہ جب ذوف بڑھا تو خوش بیانی آئی, تب بہرے طبیعت میں روانی آئی, اور جتنی بڑھتی گئی پیری غالب اتنی میرے شعروں پہ جوانی آئی. 22 سال کے ہوتے تو یہاں نہ بیٹھے ہوتے, وتیرہ کو لے کے کہیں مری سیر کر رہے ہوتے. اگر آپ کو ایک چوائس دی جائے کہ 22 سال کی عمر والے کسی لڑکے جیسی حرکت کریں تو کیا حرکت کریں؟ میں کسی پہاڑی سے چڑھ جاتا. سامیہ جی نمبر بتائیے میاں صاحب کے کتنے ہونے چاہیے آپ کے ساتھ؟ جیسا ذائچہ ہے سیدھا سچا کھرا ویسے ہی جواب ہے, بالکل اپ ٹو مارک, اور اس میں کوئی بناوٹ نہیں. میاں صاحب نے کوئی بات چھپائی نہیں؟ نہ کچھ بھی نہیں. مطلب یہ بڑا کم ہوتا ہے کہ اتنے بولڈ لوگ جو ہیں وہ نمبر کتنے ہوئے آپ کے خیال؟ نمبر جی ہمارے حساب سے تو آپ انہیں دے دیجیے 95 نمبر. 95. چلو وتیرہ جی کے ساتھ شروع کرتے. وتیرہ جی آر یو ریڈی؟ اوکے. آپ محبتیں بانٹتی ہیں یا سمیٹتی ہیں؟ میں محبتیں سمیٹ کر بانٹتی ہوں. کون سی رسم سے پیسے زیادہ ملتے ہیں, دودھ پلائی
या जूता छुपाई? दोनों ने की. दोनों. दूल्हा छुपाई. कोई और रेसिपी? लोगों को मतीरा की कौन सी चीज अच्छी लगती है, अदाएं या उसकी मुस्कुराहट? I think so, अदाएं. और मतीरा को क्या अच्छी लगती है, अपनी अदाएं या अपनी मुस्कुराहट? मतीरा को बहुत सारी चीजें अच्छी लगती है. सबसे ज्यादा अच्छी लगती है. बता सकती ना. सबसे ज्यादा अच्छे लगते हैं पेमेंट देने वाले. वो भी वक्त पे. और जिनका चेक बाउंस भी ना हो. हाँ. मोहब्बत करनी चाहिए एक बार या बार बार? बार बार. फेवरेट सिंगर राहत फतेह अली या आतिफ असलम? राहत. कौन सा आइटम सॉन्ग देखकर आपको हसरत होती है कि काश ये आप पे पिक्चराइज होता और या आप वो उसका हिस्सा होती? चिकनी चंबेली या शीला की जवानी? चिकनी चमेली because it was very wild and it was very desi. ये शीला की जवानी बुरखे में तो नहीं हुई? फेवरेट सॉन्ग अगर आप गुनगुना दें तो बड़ी मेहरबानी होगी. क्यों इतना तो मुस्कुरा रहे हो? आप कुछ पूछना चाहेंगे मतीरा जी? जी मतीरा जी, मैं पूछना चाहूंगा कि शादी के बाद कौन सी जगह अच्छी लगेगी, ससुराल या मायका? अपना घर. दोनों पास नहीं रहना. मेरे को तो घर नहीं है जगह. जी ये बताइए कि आपके मोहल्ले में अगर किसी के घर आग लग जाए और आपने फायर ब्रिगेड को बुलाना हो, जल्दी जल्दी की आग लगी जल्दी, तो आप कैसे कहेंगी? आग लग गई है. जी ये बताइए कि अगर आपकी किसी पंजाबी लड़के से शादी हो जाए तो आप पंजाबी सीखेंगी या उसको सिखाएंगी? ਤੁਸੀਂ ਖੁੱਲ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਉਹ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਲੱਭ ਲੈਣ. वैसे किसी लड़के से मोहब्बत करोगी या शादी करोगी, मंगनी करोगी, उसके तोहफे दोगी, उसको काली ऐनक दोगी तोहफे में, जीन के कपड़े दोगी? मैं बुढ़ा बंदा, मैनू बढ़िया खांसी का सीरप लाता, अखां च पान वाला दारू लाता, एक्सरे कराते. नहीं एक्सरे तो इन्होंने अपने भी है सिर्फ तुम टिक मार करना गया हिस्सा डैमेज. ये तो मेरे एक्सरे लाइन का शरारे वोट मंगता जाके, मेरी मदद करो, मेरे भणवैये ने मैनू अग लाती. जी सामने जी आप बताइए मतीरा जी के हवाले से कि आपने तो सारा उनका जायचा देखा है. नहीं जायचा मेरे पास. मुझे बताइए फ्यूचर क्या देखती है इनका, क्या होगा आगे? अभी तो फिलहाल शादी के इम्कान बड़े रोशन है नौमान. क्योंकि जायचा जरा सा कंट्रोवर्शियल था क्योंकि डेट ऑफ बर्थ समझ में नहीं आ रही है अभी, लेकिन हाथ की लाइन से पता चलता है कि जो है ना जितने जवाब दिए आपको लगता है ये हाथ दिखाएंगी किसी को? मैंने भी देखा है. अच्छा हाथ दिखा लेती हैं आप? हाँ जी. अच्छा डेट ऑफ बर्थ 4-5 है. नुमान इस जब 2020 में इनको हम 100 में से 90 नंबर देते हैं क्योंकि अपने नाम के हिसाब से बड़े ही शायराना रोमांटिक जवाब इन्होंने दिए हैं. तो 100 में से 90 नंबर मतीरा जी आपके लिए. आमिया जी इतनी खूबसूरत है, हाथ देखने वाली लड़की किसी पिंड से चले जाते पेंट वाले हो जी कितने वेखी होंगी, कभी भी नहीं. पहली बार एडी सोहनी कुड़ी वेखनी उन्हें हथ वाई देने, आ वेखिया ही हूं आ वेख. यूसुफ सलाउद्दीन साहब और मतीरा साहिबा हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं. मजेदार गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन हमारी मजबूरी एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे. कहीं मत जाइएगा. डीजे दिल की तन्हाई को आवाज बना लेते हैं और वो है कि एतराज बना लेते हैं. एक दूजे को लगाते हैं नशे के टीके, खुद को ये नौजवान जहाज बना लेते हैं. कर भी क्या सकते हैं सिवाय इसके ए डीजे, दर्द जब हद से गुजरता है तो गा लेते हैं. हाय हाय हाँ है जो उबामा लगता नहीं पुप्पा, तू मोर का तू सोचने का नहीं, खालिद कौम की अब नोचने का नहीं, टैक्स तेरा मेरी जगह काटने का नहीं.
वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। वक्त हुआ है अपने 24 मार्च के प्रोग्राम के विनर का नाम अनाउंस करने का, और उन भाई का नाम है फाहद, और फाहद भाई जीते हैं रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई ये मोटरसाइकिल। फाहद भाई का ताल्लुक है कराची से, लेकिन समहाउ द अदर फाहद भाई अपनी निजी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके, और ना ही उन्होंने किसी को भेजा इस मोटरसाइकिल को रिसीव करने के लिए। लेकिन उन्होंने कहा है कि हनीफ भाई से दरखास्त कीजिए, क्योंकि इन चारों में मुझे वही सिर्फ ईमानदार नजर आते हैं जो मेरी मोटरसाइकिल बतौर अमानत अपने पास रख लेते। असि की विचों तेल कढ़ लेने, ये तो आप टैंकी ला के रख देती है। ये तो फाहद भाई से गड्डी ने मरगाड़ ला के मोटरसाइकिल तो करके ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਹੀ ਪਾਇਆ। फाहद भाई बता सकते हैं। जो क्लिप हमने दिखाया था वो हमने लिया था कौन सी फिल्म से? बेईमान से लिया था। यहाँ बताता चलूं 25 मार्च के प्रोग्राम के विनर का नाम, उनका नाम है तारिक, और तारिक भाई का ताल्लुक है लाहौर से। तारिक भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई मोटरसाइकिल। साहब थैंक यू वेरी वेरी मच। बतीरा जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप कराची से तशरीफ लाई हमारी दरख्वास्त। ये सब प्रोग्राम के एंड में हमारे डीजे डार्लिंग जो हैं, ये जो हमारे कौम के दिल की आवाज होती है, अपने गाने में ये ढालते हैं उसको और पेश करते हैं। अगर आपकी इजाजत हो तो आपकी खिदमत में पेश करें। जी बिल्कुल जी। चंद हाथों में दौलत बांटने का नहीं, टैक्स इतना मेरा काटने का नहीं। मेरे है राइट मेरे, हालात टाइट मेरे, किसी जंग में अब झोंकने का नहीं। अब सूली पे हमको टांकने का नहीं, टैक्स इतना मेरा काटने का नहीं। अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है, अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है, अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है। करो तुम बातों से ना पेट भरो तुम, उम्मीदों का खून न करना, जाओगे एतबार से भरना। तौबा इस्तग़फ़ार करो तुम, बातों से ना पेट भरो तुम, उम्मीदों का खून न करना, खालिस कौम की अब नोचने का नहीं, टैक्स गिरा मेरी जगह काटने का नहीं। मेरे है राइट मेरे, हालात टाइट मेरे, किसी जंग में अब झोंकने का नहीं। अब सूली पे हमको टांकने का नहीं, टैक्स इतना मेरी जगह काटने का नहीं। अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है, अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है, अब बचा एक अमल है यूज कर लो जो अकल है। मेरे घर में तो मुझे कोई नहीं सुनता। पहला लव लेटर कब लिखा था? लव लेटर कौन लिखता आजकल? SMS थोड़े। मेरा पिया घर आया, ओ लाल जी मेरा पिया घर आया,